الصلاة خير من النوم अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। व्यूअर्स, कैसे आप लोग सब खैरियत से होंगे? इंशाअल्लाह अल्लाह जो ना आपको खैरियत से रखे। ये मेरी जो ना और एक दूसरी वीडियो है जिसमें दो शख्स है, जिसका नाम है अल्लामा रज़वी साहब एक है, और एक जो शख्स है जो क्रिश्चियन बरादरान है, और दोनों की जो ना एक मुख्तसर चीज़ को लेकर, तर्जुमे को लेकर उन्होंने एक वीडियो बनाया था। हमारे मसीहा साहब, नसारा क्रिश्चियंस ब्रदर, उन्होंने एक वीडियो करा था। और अल्लामा रज़वा साहब जो ना शिया फ़िरक़े से रखते हैं, उन्होंने एक तर्जुमा किया, जो तर्जुमे का जो ना सो के नथिंग तर्जुमा कोई उनके हिसाब से कह रहा, मैं भी इत्तेफाक नहीं करता हूँ, जो हिब्रू लैंग्वेज का तर्जुमा है जो बाइबल से लिए उन्होंने, और उन्होंने मथी को जो है ना मथा कर दिए, और हमारे क्रिश्चियन ब्रदर उसको एतराज़ करें, भाई मथी की तो हमारे पास, मथा की तो कोई इंजील नहीं है, मथी की इंजील है। पहली बात तो हमारे क्रिश्चियन हमारे ब्रदरान से, हमारे भाई से गुजारिश है, सवाल आप ये बोलिए कि बाइबल किसको बोलते हैं और गॉस्पल किसको बोलते हैं, इंजील किसको बोलते हैं? ये आपको डिफरेंसेस है, इसका पहले आप करेक्ट कर लीजिए। शायद मेरे वीडियो देख के आप जवाब देना चाहिए, जवाब करिए, इंशाल्लाह मोस्ट वेलकम। मैं हमेशा जो है ना वेलकम करता हूँ सवाल जवाब के लिए। अपन दीन एक्सचेंज करें, कोई मसला नहीं है। तो वीडियो आगे देखिए। हमारे व्यूवर्स, हमारे जो मसीहा भाई है उनकी बहुत लंबी वीडियो थी, उन्होंने जो ना कुछ कुरान की आयतों का तर्जुमा करे हैं, जो तर्जुमे का मैं जवाब देना चाह रहा हूँ। आप लोग फ़ैसला कर सकते हैं इसको, और आखिरी तक वीडियो देखिए, इंशाल्लाह जो है ना आप खुद जजमेंट कर सकते हैं इस चीज़ को। तो मेरे वीडियोस कैसे लग रहे हैं, और कुछ कमेंट्स करिए और वायरल करिए वीडियोस, क्योंकि ये अल्लाह के राह का काम है, अल्लाह के दीन का काम चल रहा है। दुआ करिए मेरे लिए इंशाल्लाह, और मुझे अल्लाह हिम्मत दे और नॉलेज दे, इल्म दे, कि मैं कुछ अपने आप से जो ना कुछ इल्म बांट सकूँ। ठीक है, आगे वीडियो देखिए कम्प्लीटली, इंशाल्लाह उसके बाद अपन बात करेंगे, सवालों का जवाब देंगे। थैंक यू, शुक्रिया। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, उसके नाम में जो अल्फा और ओमेगा है, और वो जो अव्वल और आखिर है, और वो जो इब्तिदा और इंतहा है, जो कल आज बल्कि अब तक यकसां है। हाँ व्यूअर्स, इन्होंने बताया कि हमारे क्रिश्चियन ब्रदर ने बताया कि अल्फ़ा टू ओमेगा, ओमेगा टू ज़ोलो, अल्फ़ा टू ज़ोलो, ओनली द वन शख्स, एक ही चीज़ है, शख्स मतलब अल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और द फाइनल टेस्टमेंट इज़ द कुरान। यू हैव टू बी फॉलो, यू मस्ट टू बी फॉलो। इफ़ यू गो लेफ्ट एंड राइट, आपके अमाल बेकार हो जाएंगे भाई। तुतीरुल अमालकुम। व्यूअर्स, आगे देखिए, इनके सवालों का जवाब देंगे, आखिर तक, एंड तक मेरा वीडियो देखिए प्लीज़। अल्लामा आसिफ रजा उलवी साहब इसमें खिताब फरमा रहे थे। चाहूंगा इससे पहले कि मैं आगे बढ़ूं, बेहतर होगा कि ये वीडियो आपको दिखा दी जाए, ताकि आप जानें कि इस वीडियो में बात क्या हुई है। सब्र से थोड़ी देर के लिए इस वीडियो को देखते रहिए। लेकिन एक सवाल का जवाब कि हजरत ईसा को ईसाई खुदा का बेटा क्यों कहते हैं, इसकी एक दलील देता हूं अंजील से, एक देता हूं कुरान से। आखिर ईसाइयों ने हजरत ईसा को अल्लाह का बेटा कहा तो क्यों कहा? ईसाइयों के पास कौन सी दलील है? आइए उनकी बाइबल उठाते हैं। बाइबल में जो मता की अंजील है, उसमें ईसा को अल्लाह का बेटा कहने का राज लिखा है। मैं पहले बाइबल से वो आयत पढ़ता हूं, फिर कुरान से उसकी हकीकत बताता हूं। हमारा ईमान है कि जो बाइबल आज ईसाइयों के पास है, ये हकीकी नहीं, ये तहरीफ शुदा है। लेकिन हकीकत खुदा ये भी होती है कि जितना हकीकत को छुपाया जाए, दीवारें फाड़ के हकीकत उतनी ही बाहर आए। हमारी सिर्फ आपसे रिक्वेस्ट ये है कि ये अगर आप पूरी किताबें, आपकी इन्वेस्टमेंट हुई है, नहीं निकाल सकते, आप वो पेजेस निकाल दें बीच में से, ताकि जो मुसलमान जगह जगह ये लगा रहे हैं, हमारी डिबेट्स के अंदर वो ये किताब सामने कर देते हैं
मोतद बही कलाम मुकद्दस कि ये देखें आपकी बाइबल सोसाइटी कह रही है बाइबल बदल गई है, तो फिर हम किधर जाएं? आज भी जो ईसाइयों के घरों में बाइबल पड़ी है उसमें एक चैप्टर है मत्ता की अंजील, उसमें एक आयत लिखी है कि जब हजरत ईसा, पहले मैं अपने लफ्जों में बयान करूंगा क्योंकि बाइबल के लफ्ज मुश्किल हैं, शायद आप ना समझें। जब हजरत ईसा को जेल में बंद किया हुआ था तो 12 हवारी जो हजरत ईसा के जानशीन थे वो जिंदान के दरवाजे पे बैठे थे। ये कहानी है। अब इसमें मैं बाइबल के लफ्ज पढ़ने लगा हूं ताकि वीडियो कैमरे की मौजूदगी में अगर कोई कल बाइबल में देखे तो उसे वही लफ्ज मिले जो मैंने पढ़े। वो कहते खुदावंदे यसूओ मसीह यानी हजरत ईसा नागहा अचानक कैद खाने में पुकार पुकार पुकार, 3 दफा लफ्ज आए, पुकार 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 के कह रहे थे एली एली लेमा शबक्तनी। बाकी बाइबल उर्दू में लिखी है, ये सतर अबरानी जुबान की है, इसे उर्दू में करो तो या अली मदद बनता है। लिहाजा हजरत ईसा कह रहे थे एली एली लेमा शबक्तनी, ये उर्दू में या अली मदद, अरबी में है नादे अली। बात समझ में आ गई थी? इसे आगे पढ़ें। इससे आगे बाइबल लिखती है कि जब खुदावंद यसूओ मसीह ने ये पुकारा तो अचानक एक नूर जिंदान में आया, उसने ईसा को अपनी लपेट में लिया, वो नूर आसमान की जानिब उड़ा। 12 हवारियों ने जाते हुए ईसा को देखा। अब ईसा दुनिया से गायब हो रहे हैं। आखिरी बात जो ईसा दुनिया में कह के गए वो हवारियों ने सुनी, लोगों को बताई। आखिरी बात को उन्होंने गलत समझा। जब ईसा जा रहे थे तो बाइबल में कहते हैं कि हवारियों ने कहा ऐ खुदावंद यसूओ मसीह तू कहां जा रहा है? तो खुदावंद यसूओ मसीह ने कहा कि मेरा बाप मुझे लेने के लिए आ गया है, मेरा बाप मुझे लेने के लिए आ गया है। ईसाइयों ने इससे यह तावील बना ली कि जो लेने के लिए आया था वो अल्लाह था और ईसा को लेके चला गया। इसलिए उन्होंने कहा अब हमारा यकीन है ईसा हमें जाता हुआ बता के गया था कि मुझे अल्लाह लेने आया है और वो मेरा बाप है, लिहाजा हम इसलिए ये कहते हैं कि ईसा अल्लाह का बेटा है। आओ कुरान से जाके पूछो कि ये बाइबल का जुमला ठीक है या गलत है। कुरान की आवाज इन्ना मसला ईसा का मसला आदम खलक़हु मिन तराब। मैं तुम्हें मिसाल देता हूं आदम की और ईसा की, क्योंकि दोनों तुराब के बेटे थे। नाज़रीन किराम, आपने ये वीडियो देखी है और यकीनन इस वीडियो क्लिप में बहुत कुछ आप के जहन में आया होगा, कई सवालात भी आपके जहन में आए हुए होंगे, क्योंकि हम जो अहले कलीसा हैं, मसीही लोग हैं, यकीन जानिए खुदा गवाह है, हम किसी हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को नहीं जानते और नहीं मानते। हम जिसको मानते हैं वो खुदावन यसू अल मसीह है और यसू अल मसीह ईसा नहीं है। इसलिए मैं ईसाई नहीं और मेरे हम ईमान मसीही, जिनको शायद आप ना कहते हुए ईसाई कह रहे थे, असल में वो ईसाई नहीं है। हमारे अल्लामा रजा साहब की वीडियो देखने के बाद हमारे क्रिश्चियन भाई ने ये बताया है कि भाई हम किसी ईसा अलैहिस्सलाम को नहीं जानते। अब मुझे भाई सवाल करता हूँ आपको, हमारे मसीहा ब्रदरान भाई साहब, आप एक बताइए कि ईसा के वालिद का नाम क्या था, वालदा का नाम क्या था? यीशु मसीहा जो बोल रहे हैं आप, अल मसीहा बोल रहे हैं, जो अरबी मिला रहे हैं इसके अंदर, अल अरबी में मिलाते हैं, उनके वालदा का नाम क्या था? जीसस के वालदा का नाम क्या था, वालिद का नाम क्या था? और एशवा के वालिद का नाम क्या था, वालदा का नाम था? हमें जहाँ तक मालूम है ये सब का अपने अपने लैंग्वेज के हिसाब से ईसा अलैहिस्सलाम का जिक्र करें। ईसा इब्न मरियम, उनके पूरों के वालदा का नाम मरियम है। अगर आपके पास कोई चीज़ दूसरी है, दूसरे कोई नबी निकाल रहे हैं, आप दूसरा कुछ बता रहे, कोई दूसरे मज़हब की बात कर रहे हैं, तो आप हमें एक्सप्लेनेशन दीजिए। देखिए भाई, जगह आप ये फितना तो नहीं निकाल रहे हैं कि प्रोटेस्टेंट के बाद रोमन कैथोलिक, रोमन कैथोलिक समथिंग अदर वन कुछ है, या बरनबास बाइबल के कुछ लोग हैं, या कुछ दूसरा बताना चाह रहे हैं क्या आप?
میں جہاں تک سمجھتا ہوں کہ آپ کو کسی صورت میں قرآن میں جو عیسیٰ علیہ السلام کا ذکر ہے وہ عیسیٰ کو آپ ماننا پسند نہیں کرتے. میرے بھائی لینگویجز میں آپ ترجمہ کریں اس کا، اس ڈفرینٹ لینگویجز. آپ کچھ نہ اردو میں الگ ملیں گا، ہندی میں الگ ملیں گا، انگلش میں الگ ملیں گا، عربی میں الگ ملیں گا. سب کے والدہ کا نام مریم ہے. اگر آپ کے پاس کوئی دوسری چیز ہے تو پلیز مجھے شیئر کرو. میں بھی جاننا چاہ رہا ہوں کہ کون سا مذہب ہے، کون سے نبی ہے، نئے نبی آئے. آگے دیکھیں گے ویورس، ان کے ہر سوال کا جواب دیں گے. کہ متی کی انجیل تو ہمارے پاس کوئی ہے ہی نہیں. کاش کہ آپ قرآن حکیم کی ہی لاج رکھتے. ذکر کو پتا ہے انجیل مقدس میں لکھا ہے، تورات میں بھی، کہ اس کتاب میں بڑھانے اور گھٹانے والے پر اس کتاب میں لکھی ہوئی آفتیں نازل ہوں گی. ہماری صرف آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ یہ اگر آپ پوری کتابیں آپ کی انویسٹمنٹ ہوئی ہے نہیں نکال سکتے، آپ وہ پیجز نکال دیں بیچ میں سے، تاکہ جو مسلمان جگہ جگہ یہ لگا رہے ہیں ہماری ڈبیٹس کے اندر، وہ یہ کتاب سامنے کر دیتے ہیں معتد بہی کلام مقدس، کہ یہ دیکھیں آپ کی بائبل سوسائٹی کہہ رہی ہے بائبل بدل گئی ہے، تو پھر ہم کدھر جائیں. ویورس، ہمارے بھائی مسیح بھائی کرسچن بھائی نے بتایا کہ بھائی اس کتاب پہ اگر کوئی تبدیلی ہوں گی، تورات اور انجیل میں لکھا ہوا ہے، تو اللہ طرف سے جو آفتیں نازل ہوں گی. بھائی دیکھیں آپ کے سامنے پروف ہے. میں ایک نے 10 ایگزامپل دے سکتا ہوں آپ کو کہ آپ کے بائبل گریک، ہیبرو، انگلش، اردو، کئی بائبل آپ کے چینج ہے. کوئی چیز اس میں ہے تو کوئی چیز اس میں نہیں ہے، کوئی چیز اس میں ہے تو اس میں. ایکچولی یہ ہے بھائی، یہ انجیل نہیں ہے. آپ کی کتاب انجیل نہیں بولتے اس کو، یہ بائبل بولتے ہیں. بائبل کی میننگ ہے اٹس اے بک، ببلیکل، سمجھے، ایک ورڈ ہے بک. گاسپل جو بولتے ہیں اس کو انجیل بولتے ہیں. انجیل عیسیٰ علیہ السلام کی انجیل نہیں ہے. آپ لوگوں کے پاس اکارڈنگ ٹو میتھیو، اکارڈنگ ٹو پال، اکارڈنگ ٹو سینٹ، اکارڈنگ ٹو لیوک. واٹ از دس اکارڈنگ ٹو ان کی طرف سے کہاں ہے؟ ویئر از دا اکارڈنگ ٹو جیزس؟ ویئر از دا اکارڈنگ ٹو جیزس؟ ٹیل می، بتائیے مجھے جیزس کی انجیل کہاں ہے؟ یہ میتھیو، لیوک کو، یہ اپوسٹلس ان کی جو بات کر رہے ہیں یہ تو ان کی طرف سے ہے، لیکن جیزس کی کہاں ہے؟ جیزس بتائے سو کہاں ہے؟ جیزس سیڈ. بتائیے. اگر مجھے کوئی کمی ہے نالج میں تو انشاءاللہ میں وہ کروں گا. اور آپ کی ایک لیڈی دیکھیں نا، انہوں نے ایک شہود، ایک گارنٹی کے اتھینٹک جو نا ایویڈنس کے ساتھ بتا رہے ہیں کہ اب ہماری بائبل چینج ہو گئی ہے. سارے مسلمان بتا رہے ہیں چینج کر دو اس کو. پھر چینج کریں گے؟ کیا ہو رہا بھائی؟ یہ ہولی کتاب ہے، یہ مذہبی کتاب ہے، اس طرح کرتے ہیں بھائی. آپ یہ بتائیے، آپ آگے ویورس ان کا دیکھیے، آگے ان کے سوال کا جواب دیں گے. تھینک یو. ملہم، جہاں پر مسیحا زندان میں نہیں، قید میں نہیں، بلکہ صلیب پر تھے، اور آپ کی زبان مبارک سے یہ چوتھا کلمہ جملہ ادا ہوا، اور آپ نے ذات الہی سے مخاطب ہو کر کہا، ایلی ایلی لما شبکتنی. آپ نے یہ تو کہا کہ یہ عبرانی زبان کے الفاظ ہیں، کہ عبرانی میں جو ایلی ایلی ہے، وہاں ایل کا مطلب عبرانی میں خدا کے ہے. عبرانی میں ایل خدا کو کہا جاتا ہے. ایلی ایلی میرے خدا، میرے خدا. اور آپ نے اس بات کو کہ مسیحا نے فرمایا کہ ایلی ایلی، آپ نے جوڑا جناب حضرت علی. یاد رہے آپ کی بات ایک دم صحیح ہے ہمارے مسیح بھائی صاحب، کہ آپ بتائیں کہ ایلی ایلی لیبا شبختنی. میں بھی ہمارے علامہ رضا صاحب سے اتفاق نہیں کرتا، ان کا ترجمہ غلط ہے. ایلی ایلی کا انہوں یا علی کرے، میں بھی اتفاق نہیں کرتا. میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں، اور آپ سے بھی تھوڑا اتفاق نہیں کرتا ہوں. آپ نے جو نا اردو میں جو بتایا ایلی کا مطلب ہے خدا، صحیح بتائیں. ایلی ایلی لیبا شبختنی، ایلی کے میننگ سے الہ واحد، اللہ. بک آف ریلیشن میں منشن کرا ہے الولویا، یا اللہ. یہ کون ٹرانسلیشن کرے ہوئے ہیں؟ عربی میں ہیبرو. کرسچن آپ کے پریچرز، آپ کے جو ریسرچرز ٹرانسلیشن کریں.
آپ اس کو کراس چیک کر لیجئے. ایلی ایلی لیبا شبختنی، اللہ اللہ الہکم الہ واحد الہ واحد، یہ پورے ورڈز میرے جو نا آپ کی کتابوں میں ہیں. آپ اس کو جو نا چیک کریں، کراس چیک کر لیجئے اس کا. آگے بھی ورڈز ان کی بات کریں گے نا. قرآن کا بھی کچھ چند آیتیں پیش کریں قرآن کے بھی، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا بولتے ہیں کہ بھائی توراہ اور انجیل میں نام نہیں ہے. میں آپ کے ساتھ جو نا ایویڈنس کے ساتھ، اتھینٹک پروف کے ساتھ میں آپ کو آگے مینشن بتا رہا ہوں. اینڈ تک میری ویڈیو دیکھیے پلیز. کیری آن. کہ کتاب مقدس میں، انجیل مقدس میں کہیں بھی حضرت علی کا، کہیں بھی حضرت علی کا یا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ان کا کوئی ذکر نہیں ہے. اس کو اور دوسری چیز یہ دیکھو، پورے جو ہے نا بک آف ڈیٹرانومی، بک آف عیسائی، بک آف سولومن، سانگ آف سولومن، اس میں 16:7 گاسپل میں 16:7 12 13 14 میں کئی جگہ مینشن کرا نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں. اور سورہ اعراف کی آیات کے اندر مینشن کرا ہوا کہ محمد کا نام جو ہے نا توراہ اور بائبل میں بھی لکھا ہوا ہے. یہ بھی ایک اتھینٹک پروڈکشن ہے، ایک دم صحیح بات ہے. مانتا ہوں اس کے تمہارے دو پروڈکشن ایک دم صحیح ہیں آپ کے. اور دوسری چیز سورۃ الصاف میں لکھا ہے عیسیٰ مسیح ابن مریم نے کہا ہے کہ میرے جیسا میسنجر اور ایک آئیں گا جس کا نام رہے گا احمد، مینشن کرا ہے. ویورس آپ لوگ ریفر کر سکتے ہیں، وہ بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے صحیح بخاری میں مینشن کرا کہ 732 اس کے اندر کہ میرا دوسرا نام بھی احمد ہے. اور اس کے First to the Solomon, chapter number 5, verse number 16. I'm quoting in Hebrew. Hikkum amitakim vikulli Muhammadim zaydudi wa zairai baina Jerusalem. His by name is mentioned. Hikkum amitakim vikulli Muhammadim. Muhammad is the name. Im is for respect. They say he's altogether lovely, O daughters of Jerusalem. His name is mentioned also in the Old Testament. Song of Solomon, chapter 5, verse 16. Now do you believe? پھر میں آپ کو سورہ آل عمران یعنی تیسری سورت اور اس کی تیسری آیت کی طرف لیے چلتا ہوں، جہاں پر انجیل مقدس کی بابت کہا گیا ہے. آپ نے تو بڑے آسان لفظوں میں کہہ دیا عیسائیوں کے پاس انجیل ہے. ویسے مجھے نہیں پتا، عیسائیوں کے پاس ہوگی اور وہ بدلی ہوئی ہوگی، مجھے نہیں معلوم. ہم مسیحوں کے پاس جو انجیل مقدس ہے وہ اصل زبان میں بھی اور ترجمہ میں بھی ہمارے پاس موجود ہے. اور یہ وہی اصل انجیل مقدس ہے جو شروع میں تھی. یہ کتاب تبدیل نہیں ہوئی. ہماری صرف آپ سے ریکویسٹ یہ ہے کہ یہ اگر آپ پوری کتابیں آپ کی انویسٹمنٹ ہوئی ہے نہیں نکال سکتے، آپ وہ پیجز نکال دیں بیچ میں سے، تاکہ جو مسلمان جگہ جگہ یہ لگا رہے ہیں ہماری ڈیبیٹس کے اندر، وہ یہ کتاب سامنے کر دیتے ہیں معتد بہی کلام مقدس کہ یہ دیکھیں آپ کی بائبل سوسائٹی کہہ رہی ہے بائبل بدل گئی ہے، تو پھر ہم کدھر جائیں. سہتا ہوں سورہ نساء، یہ چوتھی سورت ہے اور اس کی 136 آیت. وہاں پر لکھا ہے یا ایھا الذین آمنوا باللہ ورسولہ وکتبہ الذی انزل علی رسولہ والکتاب الذی انزل من قبل ومن یکفر باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر فقد ضل ضلالا بعید. کیا مطلب ہے؟ کہ تم ان کتابوں پر ایمان لاؤ ورنہ تم پرلے درجے کی گمراہی میں ہوگے. تو گمراہی سے بچنے کے لیے انجیل مقدس کی طرف رجوع لائیے تاکہ وہ آپ کو چشم بینا عنایت فرمائے. آپ نے صحیح ترجمہ کرا ہے، اس کے اندر رسولوں کو چھوڑ دیا ہمارے بھائی. آپ رسولوں کا بھی آمنوا باللہ، رسولوں کے اوپر ماننا ہے اور یوم القیامت کے بھی ماننا ہے اور دوسری کتاب پہ ماننا ہے. آپ کا اس آیات کا جو آپ جو ترجمہ کریں اس کا جواب جو نا دوسری آیت کے اندر ہے. آپ انجیل کو پکڑ لیے اور باقی سب کو چھوڑ دیا. آپ انجیل کے ساتھ ساتھ قرآن شریف کے اوپر بھی ایمان لانے کا ہے، سمجھے میرے بھائی. اب اس کا انگلش کا ترجمہ تو آلریڈی ہے ویورس، آپ لوگ ترجمہ اس کو دیکھیے. کتابوں پہ میسنجرس کے اوپر ہے، لاسٹ ڈے پہ ہے، یوم القیامت کے دن، ورنہ تو آپ کو جو نا گمراہ کی طرف ہو جائیں گے. آپ لوگ گمراہ ہیں. یہ دیکھیے سورۃ المائدہ کی آیت ہے یا اہل الکتاب قد جاءکم رسلا. اب آگے اس کا ترجمہ دیکھیے، انگلش میں کے اندر بھی ہے. آپ اس کے بارے میں ہمارے مسیح بھائی آپ جواب دیجئے.
O people of Scripture, there has come to your messenger making clear to you much of what you used to conceal of the Scripture and overlooking much. There has come to you from Allah light and the clear book. یعنی قرآن شریف کا ذکر کرنے دا لاسٹ اینڈ دا فائنل نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور قرآن شریف کے اوپر، اس کے اوپر ایمان لائیے. آپ وہ کتابوں سے اس کو کنسلٹ کر کے ایمان لائیے، وہ کتابوں پہ ایمان لائیے. آپ جو نا گمراہ کی طرف نہیں رہیں گے. انشاءاللہ اللہ آپ کو ہدایت دیں گے. ویورس آگے ان کی ایک کلپ ہے، وہ کلپ کا اس کا جواب دیں گے، ویڈیو اینڈ کریں گے اور آپ دیکھیں گے انشاءاللہ. شکریہ. کہ آپ نے فرمایا کہ حضرت عیسیٰ مثل آدم ہے، یعنی عیسیٰ گویا آدم کی مثیل ہے، ایک ہی طرح کے ہیں، کوئی فرق نہیں ہے. میں صرف یہاں پر یہ کہنا چاہتا ہوں کہ اگر تو وہ حضرت عیسیٰ کے بارے میں ہے تو پھر تو بالکل ٹھیک ہے، اور ویسے بھی وہ بات جو وہاں پر لکھی ہے وہ ٹھیک ہے. میں موجود ہے یسوع المسیح مر گئے، دفن ہوئے، تیسرے دن جی اٹھے اور وہ آسمان پر چلے گئے. وہ آج بھی زندہ ہیں. آپ نے فرمایا میں مر گیا تھا، زندہ ہوا ہوں اور عبدالآباد زندہ رہوں گا. السلام علیکم ویورز، کیسی لگی میری ویڈیو؟ امید کرتا ہوں کہ اچھی لگی ہوگی. آپ بہت بہت شکریہ آپ لوگوں کا جو نا پیشنسی سے میری ویڈیو دیکھنے کا. اور اس وقت رات کی جو نا 3:45 ہو رہے ہیں، فجر کا ٹائم ہو رہا، اور یہ ویڈیو کمپلیٹ کرنا تھا، اسی لیے میں لاسٹ کلپ جو ہے نا میں شوٹ کر رہا ہوں. اور مہربانی کرو آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ جو کوآپریشن کرنے کا، جو میری ویڈیوز جو دیکھیں مجھے پسند کریں اور وائرل کریے. تھینک یو ویری مچ فار دیٹ ون. اور یہ ہمارے مسیح بھائی آپ سے ایک سوال ہے. آپ بتائیں کہ عیسیٰ علیہ السلام 3 دن تک جو نا انتقال ہوگا، 3 دن تک خبر میں تھے، اس کے بعد آسمان پہ چلے گئے. میرے بات کچھ سمجھ میں نہیں آئی. آپ کے پاس کوئی دلیل ہے تو بتائیے اس چیز کا. اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو میری ویڈیو پسند نہیں ہوگی. اگر آپ کو کوئی بھی سوال کرنا ہے تو سوال کریے، میں آپ کو جو نا ہر چیز کا جواب دوں گا. اور انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو ملتے ہیں. اور میرا کوئی انٹینشن نہیں ہے کسی مذہب کے لوگوں کو، کسی کے مذہب کے کسی لوگوں کو جو نا تکلیف پہنچانے کا. اگر اس میں کوئی بھی غلطی ہے، I'm extremely very sorry for that one. پھر ملتے ہیں انشاءاللہ. ٹیک کیئر. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.